बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम मैं तो तबाह हो गई कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। यही कुछ इस मासूम दोशीज़ा के साथ हुआ कि इसके घर में एक बहरूपिया आमिल आ गया। इस आमिल के पास ऐसी कौन सी कुव्वत थी जिसने इसे तबाह कर दिया। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल ज़रा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। मेरी जिंदगी में पेश आने वाले इस वाक़े को तकरीबन 20 साल गुजर चुके हैं। इस वाक़े या हादसे ही ने मेरी हस्ती बस्ती जिंदगी और जन्नत नुमा घर को बर्बाद कर दिया। इसके बाद ही मैं दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गई हूँ। इस वक्त मेरा सरमाया हयात बस गुजरे अच्छे दिनों की यादें और मौजूदा जिलते हैं। मेरी जगह कोई और औरत होती तो वो इस वाक़े के बाद खुदकशी कर लेती और इस वक्त इसकी हड्डियां भी खाक में मिल चुकी होती। लेकिन मैं क्योंकि बाहिम्मत और बुज़दिल औरत ना थी, इसीलिए बारहा ख्वाहिश के बावजूद अपनी जिंदगी को ख़त्म ना कर सकी। मेरी शादी खानदान में ही हुई थी। शादी के बाद 3 साल पलक झपकते गुजर गए, लेकिन तीसरे साल के आखिरी माह में मुझे एहसास हुआ कि मेरी शादी को इतनी मुद्दत गुजर गई है और फिर मेरी जिंदगी पर परेशानी के दिनों ने यलगार कर दी। मेरे मोहब्बत करने वाले शोहर का चेहरा बुझा बुझा रहने लगा। वो घर आते, खाना खाते और फिर यूं सोने की कोशिश करते जैसे इन्हें मुझसे कोई मतलब ही ना हो। इस रवैये को चंद दिन तो मैंने बर्दाश्त किया और फिर एक दिन मेरी जुबान खुल ही गई। जमशेद, मेरी समझ में नहीं आता कि आजकल आपका मुंह क्यों बना हुआ है। मेरा मुंह तो नहीं बना हुआ, लेकिन मैं फिक्रमंद जरूर हूँ। जमशेद ने अपने मखसूस ठहरे ठहरे लहजे में कहा, क्या फिक्र है आपको? मैंने इनकी आंखों में कुछ पढ़ने की कोशिश करते हुए पूछा। मेरा तो ख्याल था कि बात तुम्हें मालूम होगी। अम्मी ने तुमसे किसी मसले पर कुछ नहीं कहा क्या? नहीं, कोई खास बात नहीं। चंद दिन पहले उन्होंने बस इतना कहा था कि मैं तुम्हारे साथ जाकर किसी अच्छी लेडी डॉक्टर से अपना मुआयना करवा लूं, क्योंकि मुआयना करवाने वाला मशवरा मेरी समझ में नहीं आया, इसलिए मैंने इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। मेरा ख्याल है कि मैं सेहतमंद हूँ, इसीलिए मैंने आपसे भी इसका तज़किरा नहीं किया। मैंने इन्हें सब कुछ बता दिया। ओहो, शायद बात ही तुम्हारी समझ में नहीं आई। जमशेद ने मेरी तरफ ताज्जुब से देखते हुए कहा, बात सेहत की नहीं औलाद की है। अम्मी का ख्याल है कि अब तक हमें साहबे औलाद हो जाना चाहिए था। आज भी उन्होंने मेरे घर आते ही इस सिलसिले में पूछा था। इतना कहकर जमशेद चंद लम्हे रुके, फिर बोले, मैंने इनसे कहा है कि कल ले जाऊंगा। मेरा ख्याल है कि कल चलें। अगर तुम बात शुरू ना करती तो मैं आज इस मसले पर खुद तुमसे बात करता। सारे खानदान में आजकल हमारे ही बारे में सरगोशियां हो रही हैं। अगर जल्द ही हमारे घर कुछ ना हुआ तो फिर बड़ा मसला पैदा हो जाएगा। मुझे इस बड़े मसले का एहसास था, क्योंकि जमशेद के बड़े भाई औलाद ही के चक्कर में 2 शादियां कर चुके थे, लेकिन इनके घर भी अभी तक औलाद नहीं हुई थी। मुमकिन था कि जमशेद को भी अपनी अम्मी की ख्वाहिश और अपने बड़े भाई की रिवायत पर अमल करना पड़ जाता। बहरहाल मैंने ना चाहते हुए भी अपने शोहर का दिल रखने के लिए लेडी डॉक्टर से मुआयना कराने पर आमादगी का इजहार कर दिया। इसी शाम मैं जमशेद के साथ एक मरूफ लेडी डॉक्टर के पास गई। इसने मेरा तफसीली मुआयना किया। इस मुआयने के बाद जो रिपोर्ट लेडी डॉक्टर ने दी वो तशवीशनाक नहीं थी। मैं बांझ नहीं थी, मेरे औलाद हो सकती थी, लेकिन इसकी रिपोर्ट के मुताबिक मेरा जिस्म चंद अंदरूनी खराबियों का शिकार था। इसके कहने के मुताबिक मेरा इलाज शुरू हुआ और चंद हफ्तों में ही लेडी डॉक्टर ने रिपोर्ट दी कि अब मैं ठीक हूँ। मेरे ठीक होने के बावजूद हालात वैसे ही रहे। मैं आस लगाए रही और इसी तरह कई माह गुजर गए। जमशेद ने इस दौरान कई बार मेरा मुआयना करवाया। मेरे सरहाने मुख्तलिफ दवाएं रहने लगी। सुबह शाम दवाएं खाने और लेडी डॉक्टरों के चक्कर लगाना मेरा मामूल होकर रह गया था, लेकिन नतीजा कुछ भी ना निकला। डॉक्टरों से मायूस होकर मैंने पीरों फकीरों के दरवाजे खटखटाना शुरू कर दिए। इसी दौरान मैं एक औरत के मशवरे से जमशेद को साथ लेकर एक बाबा के पास पहुंची। इनके बारे में मालूम हुआ था कि वो बहुत जलाली बाबा हैं। हर जरूरतमंद की जरूरत पूरी करने के लिए वो तैयार नहीं होते, बल्कि मखसूस लोगों को ही फैज़ पहुंचाते हैं, लेकिन जिसकी तरफ मुतवज्जा हो जाते हैं इसका काम जरूर बन जाता है। इनके मुतालिक दूसरी बात ये मालूम हुई थी कि वो अमूमन लोगों को अपना मुरीद भी नहीं बनाते।
ان کا حلقہ بھی بہت محدود ہے۔ جہاں تک ان کی شہرت کا تعلق ہے تو وہ خاصی تھی۔ مجھ سے جس عورت نے ان کا ذکر کیا تھا وہ پہلے سندھ کے کسی شہر میں رہتی تھی اور وہاں اس نے ان کا ذکر سنا تھا اور اس کی ایک عزیزہ نے ان سے فیض پایا تھا۔ جب میں اور جمشید ان کی خدمت میں پیش ہوئے تو وہاں ایک حلقے میں کئی افراد بیٹھے ہوئے نظر آئے۔ ان کے لباس اور گفتگو سے یہی معلوم ہوتا تھا کہ وہ معزز لوگ ہیں۔ جمشید میرے ساتھ ایک طرف بیٹھ کے تھوڑی دیر بعد بابا نے ہماری طرف دیکھا اور پھر جیسے ان کی تیز آنکھیں میرے چہرے، میری آنکھوں اور پھر میرے پورے وجود کے آر پار دیکھنے لگی۔ چند لمحے تو میں ان کی نظروں کا مقابلہ کرتی رہی، پھر میں نے آنکھیں بند کر لی۔ نہ جانے کتنی دیر میں آنکھیں بند کیے بیٹھی رہی اور اس وقت چونکی جب جمشید نے مجھے آواز دی، زہرا آنکھیں کھولو۔ میں نے آنکھیں کھول دی۔ بابا نے جمشید کو اشارے سے اپنے قریب بلایا اور پھر آہستہ آہستہ ان سے سوال کرنے لگے۔ جمشید ان کے سوالوں کے جواب دے رہے تھے۔ پھر ہم وہاں سے باہر آئے تو جمشید نے مجھے بتایا کہ بابا نے نہ صرف ہمدردی سے میری بات سن لی ہے بلکہ ہمارے حق میں دعا کرنے کا یقین بھی دلایا ہے۔ ان کا خیال ہے کہ ہمارا گھر اللہ جلدی خوشیوں سے بھر دے گا۔ اس کے بعد جمشید نے بتایا کہ بابا کو انہوں نے تمام باتیں بتا دی ہیں اور بابا نے کہا ہے کہ تمہاری پریشانیوں کے دن اب تھوڑے رہ گئے ہیں۔ جمشید نے مجھ سے یہ بھی کہا کہ جمعے کے روز بابا نے پھر بلایا ہے۔ جمعے کے روز کس وقت؟ میں نے بے چینی سے پوچھا۔ مغرب کی نماز کے بعد۔ پھر جمعے کے دن مغرب کی نماز کے بعد میں، میری ساس، جمشید اور میری بڑی نند بابا کے دربار میں حاضر تھے۔ اس وقت وہاں سوائے ہمارے اور کوئی نہ تھا۔ بابا نے مسکراتی ہوئی آنکھوں سے میری ساس، نند اور جمشید کی طرف دیکھا اور جب بولے تو مجھے یوں لگا جیسے ان کی آواز ریم جم کرتی ہوئی فوار کا ترنم ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد تمام افراد نے گردنیں جھکا دی تھی اور بابا بول رہے تھے، آپ لوگ مجھے کسی معزز خاندان کے افراد لگتے ہیں۔ مجھے اشارہ ملا ہے کہ آپ لوگ جس مقصد سے یہاں آئے ہیں وہ بہت جلد پورا ہوگا۔ خدا اپنے محبوب بندوں کو آزمائش میں ڈالتا ہے، لیکن اب آپ لوگوں کی آزمائش کے دن ختم ہونے والے ہیں۔ اتنا کہہ کر بابا نے میری طرف نگاہ کی کیونکہ میں نے اپنی گردن جھکائی نہیں تھی اور ان کے چہرے ہی کو دیکھ رہی تھی، اس لیے ان کی نظروں نے میری آنکھوں کا احاطہ کر لیا اور پھر میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میرے وجود میں برقی لہریں سی دوڑ رہی ہوں۔ میری آنکھوں سے شعلے سے نکل رہے تھے، لیکن یہ کیفیت زیادہ دیر تک برقرار نہ رہی۔ بابا کی سحر انگیز آنکھیں میرے چہرے سے ہٹ گئی اور میں نے گردن جھکا دی۔ 2 ہفتے ہم لوگ اسی طرح بابا کے پاس گئے اور پھر میری ساس نے بابا کو شام کے کھانے کی دعوت دی۔ بابا نے گھر آنے سے انکار کر دیا، لیکن جب میری ساس نے بہت اصرار کیا تو بابا نے دعوت قبول کر لی۔ اس دعوت کے بعد بابا اکثر ہمارے گھر آنے لگے۔ تمام خاندان انہیں آنکھوں پر بٹھانے لگا۔ پھر رفتہ رفتہ یوں ہوا کہ وہ ہر شام ہمارے گھر آتے اور رات گئے واپس جاتے۔ میں نے اس دوران میں جمشید کو یہ خوشخبری دی تھی کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ یہ خبر جمشید کے لیے نہیں بلکہ تمام خاندان کے لیے مسرت کا پیغام تھی۔ اس خبر کے ساتھ ہی بابا کی قدر و منزلت اور آؤ بھگت میں اضافہ ہو گیا۔ خاندان کا ہر فرد ان کا گرویدہ اور مرید ہو کے رہ گیا۔ پھر وقت یوں گزر گیا کہ احساس ہی نہ ہوا۔ ایک رات میری گود میں چاند سا بیٹا ہمک رہا تھا۔ ایک میں ہی نہیں، گھر کے سبھی افراد خوش تھے۔ 1.25 مہینے بعد بچے کی پیدائش کی خوشی میں جو جشن منایا گیا، اس کے اختتام پر میری ساس نے بابا سے گزارش کی کہ وہ اب ہمارے ہی گھر رہیں۔ تمام خاندان نے میری ساس کی تائید کی۔ بابا نے باپ وقت تمام اس رائے سے اتفاق کیا۔ پھر چند ماہ بعد مجھ پر یہ راز کھلا کہ تمام خاندان ان کی شخصیت اور علم کا اسیر تھا اور میں ان کی سحر آنکھوں کا شکار۔ اس انکشاف نے مجھے خوف زدہ کر دیا۔ مجھے اپنے وجود سے نفرت ہونے لگی۔ میرا ضمیر ہر وقت مجھے جھنجھوڑنے لگا۔ جس رات مجھ پر یہ انکشاف ہوا کہ اب تک اور میری بے خبری میں مجھ پر کیا گزرتی رہی ہے، وہ رات میری پرسکون زندگی کی آخری رات تھی۔ اس کے بعد سے آج تک میری روح بے چین ہے اور جسم ہلکان۔ اس رات وہی شخص جسے میں قابل احترام سمجھتی آئی تھی میری مسیری پر بیٹھا مسکرا کر مجھ سے اظہار محبت کر رہا تھا اور میں اسے حیران نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ جب اس نے کہا کہ میں نے محبت کا خراج پہلے وصول کیا اور پھر تم سے سچی محبت کی، تو مجھے اس کی روح پر اور چہرے پر خبیثیت رقص کرتی نظر آئی
اور جب میں بولی تو اس کے لیے میرے لہجے میں شامل تمام تر احترام فنا ہو چکا تھا۔ تم نے یہ ٹھیک نہیں کیا۔ میں نے بڑی نفرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تو خبیث ہے، تو ابلیس ہے، تو نے مجھے برباد کر دیا۔ میں جذبات سے مغلوب جو منہ میں آ رہا تھا کہے جا رہی تھی۔ اس نے ایک مکروہ کہکا لگایا اور پھر سرگوشانہ انداز میں بولا، زہرا یہ تمہاری سمجھ کا پھیر ہے۔ میں نے تمہیں برباد نہیں کیا بلکہ تمہیں برباد ہونے سے بچا لیا ہے۔ اگر میں ایسا نہ کرتا تو پھر تم نہ صرف اولاد کو ترس جاتی بلکہ تمہیں اپنی سوکن کو بھی برداشت کرنا پڑتا۔ تمہاری ساس چاند سے پوتے کے لیے اپنے بیٹے کی دوسری شادی ضرور کرواتی، لیکن زہرا اس عورت سے بھی کوئی اولاد نہ ہوتی جس طرح جمشید کا بڑا بھائی بے اولاد ہے، حالانکہ اس نے بھی 2 شادیاں کی ہیں۔ پاگل عورت، تم نے صرف اپنا ہی معائنہ کروایا تھا۔ اگر تم جمشید کا معائنہ بھی کرواتی تو تمہیں معلوم ہو جاتا کہ وہ خود باپ بننے کے قابل نہیں ہے۔ جمشید بھی ایسا ہی ہے، وہ بول رہا تھا اور میں نفرت، غصے اور حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس کہانی کا بقیہ حصہ دیکھنے کے لیے پارٹ 2 کا وزٹ کریں۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ پارٹ 2 کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔